अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों। मुनसिफ अवान एडवोकेट का लाहौर से कानूनी टीवी चैनल की तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम। दोस्तों, ये होता है नाअहल, अनाड़ी और निकम्मे और डिसक्वालीफाइड बंदे का जब वो पावर में आता है तो वो इस तरह के नुकसानात करता है। इस तरह के नुकसानात किस तरह के? सऊदी अरब के हवाले से आपसे बात करना चाह रहा हूँ मैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में करप्शन अरूज पे है, अपने अरूज पे है करप्शन। किसी फील्ड में चले जाएं, यकीन करो आप हैरान होंगे। पिछली सारी हुकूमतों के रिकॉर्ड टूट गए हैं हर जगह। नादरा के ऑफिस चले जाएं, वापडा के ऑफिस चले जाएं, सुई गैस के ऑफिस चले जाएं और कहीं चले जाएं, कोई नौकरी के लिए अप्लाई करें, कुछ करें, सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। और अभी आपने देखा है पंजाब में 55 करोड़ रुपया उस्मान बुज़दार ने के ऊपर जो इल्ज़ाम लगा है कि उसने लिया है। चीनी चोर, माफिया चोर, सब का बुरा हाल हो गया इस वक्त। ये पाकिस्तान जो है इस वक्त तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रहा है। आज जो यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान है, यूटिलिटी स्टोर जहाँ से हम वो बकौल हुकूमत के सस्ती चीज़ें लेते हैं, उसके चेयरमैन जुल्करनैन खान ने इस्तीफ़ा दे दिया है, ये कह के कि जनाब मैं मज़ीद करप्शन को कंट्रोल भी नहीं कर सकता और बर्दाश्त भी नहीं कर सकता। ये है वो हुकूमत जो करप्शन के नारे पे आई थी। बाकी चीज़ों को तो छोड़े ना। आज मैंने इससे पहले एक महंगाई की वीडियो बनाई है कि बिजली 5 रुपये 50 पैसे हुकूमत ने महंगी कर दिया है, और 5 रुपये 50 पैसे इतना ही ईद के ऊपर हफ्ता पहले पेट्रोल महंगा किया है पिछले हफ्ते। तो अवाम किधर जाएं? एक शख्स ने कसम से मुझे फ़ोन किया है और वो रो पड़ा है, कहने लगा मलिक साहब ये अपोजिशन वाले भी बाहर नहीं निकल रहे, तुसी निकलो किसी पासे, हम तो मर गए, हमारे पास पैसे नहीं हैं बिजली के बिलों के लिए, खाने के लिए, किसी चीज़ के लिए। ये नाअहल और नालायक हुकूमत के ये कारनामे हैं। ये हम नहीं कह रहे, अब आवाम कह रही है। कोई अपोजिशन तो है ही नहीं। पीपल्स पार्टी नून लीग तो इस बात के ऊपर, महंगाई के ऊपर बात ही नहीं कर रही। और आज करप्शन के इनके अपने चेयरमैन ने इस्तीफ़ा दिया, जुल्करनैन खान ने, कि जनाब मैं करप्शन को कंट्रोल ही नहीं कर सकता और बर्दाश्त भी नहीं कर सकता, इसलिए बेहतर है कि मैं इस्तीफ़ा दे दूं। अब वो पहली बात जिसके ऊपर मैं वीडियो बनाना चाह रहा था कि ये नाअहल, नालायक सेलेक्टेड हुकूमत जिसको आज जमात इस्लामी के सरबराह सिराजुल हक ने भी कह दिया है कि ये हुकूमत ना काम करना चाहती है, ना इसमें काम करने की कोई सलाहियत है, ये नाअहल और सिलेक्टेड है। ये सिराजुल हक ने भी आज कह दिया जमात इस्लामी के। बात यह है कि जब से पाकिस्तान बना है, हमारे सऊदी अरब के साथ हमेशा प्यार मोहब्बत वाले तल्लुकात रहे हैं, चाहे वो सियासी हों, मजहबी हों, इखलाकी हों। उसने हमेशा भाई की तरह हमारे साथ ताउन किया है, और पाकिस्तानी अवाम और सऊदी अरब की अवाम ने हमेशा एक दूसरे को मोहब्बत की निगाह से देखा है, प्यार की निगाह से देखा है। लेकिन इस न्याजी के आ जाने के बाद आपने देखा है ना कल से क्या हो रहा है। और ये तो बना था, ये तो सालिस बन रहा था, खुद पैदा करदा सालिस। किसी ने नहीं कहा। ईरान और सऊदी अरब की सालसी कराते कराते खुद सऊदी अरब का दुश्मन बन बैठा है। कल जो शाह महमूद कुरैशी ने बयान दिए है OIC के हवाले से, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक OIC कौंसल,
تو اس نے کیا کہا ہے؟ اس نے کہا جی کہ OIC اگر اجلاس نہیں بلاتی نہیں کرتی نہ بلائے، ہم اپنے طور پہ کر لیں گے۔ کس طرح کر لیں گے؟ کہ جو لوگ کشمیر کی حمایت کر رہے ہیں، ترکی اور ملیشیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ اسی ترکی اور ملیشیا کو عمران خان نے پہلے ان کی میٹنگ میں نہ جا کے ان کو ناراض کیا تھا کہ OIC والے مجھے انہوں نے منع کیا تھا، میں اس لیے نہیں آیا۔ ان دونوں کو بھی اس نے ناراض کیا جن کو کہہ رہا تھا کہ میں ٹی وی چینل کھولوں گا، وہ دو بھی دل سے ناراض ہو گئے، اور آج اس نے سعودی عرب کو بھی سعودی عرب کو اس نے ناراض یہ کی ہے کہ اس نے جناب علی یہ کہا ہے کہ پھر ایسے کرو کہ میرا وہ $3 ارب جو آپ نے مجھ سے لیا ہوا تھا، ہمیں پاکستان نے کہا تھا کہ ہمیں 2-3 سالوں کے لیے ہمارے بینک میں جمع کروا دیں، اور وہ ہم استعمال نہیں کریں گے، ہمارے بینک کے جو ہے نا وہ ذخائر میں اضافہ ہوگا تو وہ پڑے رہیں گے، تو وہ سعودی عرب حکومت نے رکھوا دیا۔ کیونکہ آپ کو پتہ ہے نواز شریف وغیرہ ساری حکومتوں کے گزشتہ جتنی بھی حکومتیں تھیں، پیپلز پارٹی کی، نواز شریف کی، سب کی، سعودی عرب کے ساتھ تو ہمارے تعلقات کبھی بھی خراب نہیں ہوئے۔ تو اس لاڈلے نے، اس سلیکٹڈ نے، اس نااہل نے آ کے کل کے وہ حالات خراب ہو گئے ہیں۔ انہوں نے جو ادھار 3 سال تک پٹرول ہمیں دینا تھا وہ بھی بند کر دیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ $70 کروڑ کا اب تک انہوں نے ہمیں ادھار دیا ہے، $70 کروڑ کا، اور اس کے باوجود یہ عمران نیازی جو ہے نا پٹرول کتنا مہنگا کر رہا ہے، حالانکہ ادھارا آ رہا ہے۔ ابھی یہ جو کام کر کے جا رہے ہیں نا، اس کے جانے کے بعد لوگ ایسے اپنے بال نوچ کے روئیں گے، خدا کی قسم، یہ ایسے کام کر کے جا رہا ہے۔ ادھار پٹرول کبھی کسی حکومت نے نہیں لیا آج تک، اس نے لیا ہے $70 کروڑ کا ادھار۔ اب سعودی عرب نے وہ بند کیا ہے، اور سعودیہ نے کہا ہے کہ جناب ہمارے وہ پیسے بھی واپس کریں، کیونکہ انہوں نے بیان ہی ایسا دیا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم مہاتیر محمد اور ترکی اور ان لوگوں سے مل کے جو ہے نا نئی اپنی بنائیں گے اسلامی کونسل۔ اور بھائی نہ کوئی بات ہوئی ہے، نہ تم نے ان سے بات کی ہے، نہ کوئی لمبی چوڑی بات نہیں ہوئی، اور شاہ محمود قریشی نے ایسے ہی بیان داغ دیا، اور پھر اس کو ٹی وی والے نے کہا ہے شاہ محمود قریشی کے سر جی آپ کو پتہ ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں مجھے پتہ ہے میں کیا کہہ رہا ہوں۔ اور انہوں نے ستیہ ناش کر دیا، سعودی عرب کو ہم سے ناراض کر دیا، اور ظاہر ہے جب کوئی ناراض ہوتا ہے تو اس نے جو پیسے دیے ہوئے وہ تو اس نے لینے ہیں، انہوں نے تو لیے بھی ادھار کے تھے سارا کچھ۔ تو یہ اس حکومت کا ایک اور کارنامہ ہے، عوام تو ذلیل و خوار ہو رہی ہے۔ یہ آج انہوں نے جو بجلی کی قیمت بڑھائی ہے نا، تھوڑا سا اس کے اوپر پھر، یہ عوام دشمن نہیں ہے، یہ انسان دشمن حکومت ہے۔ ان کو احساس ہی نہیں ہے کہ لوگ کہاں سے کھائیں گے اور کہاں سے دیں گے۔ تھوڑا سا احساس ہوتا ہے نا، پچھلی حکومتوں کو احساس تھا، وہ سبسڈی دے رہے تھے، انہوں نے ساری ختم کر دی۔ جب حج کی بھی ختم کر دی تو ہمیں اندازہ لگا لینا چاہیے تھا کہ یہ کس طرح کی حکومت آ گئی ہے۔ بلک بلک کے لوگ رو رہے ہیں۔ اور یہ جناب آپ کو یہ کارنامہ بتانا تھا کہ سعودی عرب حکومت ہم سے ناراض ہو گئی ہے پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں، اور انہوں نے تیل بھی بند کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ہمارے پیسے بھی واپس کرو، اور یہ اب اکڑ کے پھر رہے ہیں کہ جی ہم آپ کے بغیر بھی رہ سکتے ہیں زندہ، اور بیان دیے نتھنگ، کوئی اس کی ضرورت نہیں تھی۔ ایک بہت مجبوری ہوتی ہے نا، ضرورت۔ سعودی عرب کہتا ہے کہ یار یمن کے ساتھ حمایت کرو یا ہماری کرو، تو ہماری مجبوری ہو جانی تھی، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ایسے ہی بیان دیے کہ جناب ہم ترکی، ملیشیا اور اس OIC کے بغیر بھی سارا کام چلا لیں گے، اور OIC اجلاس نہیں بلاتی تو نہ بلائے، دفع ہو۔ یہ کارنامہ ہے دوستو، یہ پاکستان کو اس طرح تباہ کر کے جائے گا کہ لوگ دانتوں میں انگلیاں دے کے اپنے آپ کو کاٹیں گے کہ یار ہم نے
کون سی تبدیلی کے لیے ووٹ دیا تھا؟